अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आप लोगों को वज़ू करने का इतना आसान तरीक़ा बताने जा रहा हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आप ज़िंदगी भर इंशाअल्लाह वज़ू के जो मसाइल हैं वो नहीं भूलोगे। पिछली दो वीडियोज़ में मैंने गुस्ल का मुकम्मल तरीक़ा बताया था और उन दोनों वीडियोज़ को देखने के बाद आप गुस्ल के आलिम बन जाओगे। गुस्ल के मसाइल आपको इतने अच्छे तरीक़े से पता चल जाएंगे कि सारी ज़िंदगी आपको गुस्ल के बारे में कोई कन्फ्यूज़न नहीं रहेगी। और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ वज़ू करने का तरीक़ा। इस क्लिप को देखने के बाद इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह आपको ज़िंदगी भर वज़ू के बारे में कोई डाउट नहीं रहेगा। होता है ना कि वज़ू हुआ कि नहीं हुआ, अरे यार कौन सी चीज़ ज़रूरी है, कौन सी चीज़ छूटने से वज़ू होगा कि नहीं होगा, सारी चीज़ें इंशाअल्लाह इस क्लिप को देखने के बाद आप सीख जाओगे। सबसे पहले मैं आपको वज़ू का तरीक़ा बता देता हूँ, उसके बाद इंशाअल्लाह फिर हम डिटेल में वज़ू के बारे में बात करेंगे। वज़ू का तरीक़ा है, सबसे पहले हम 3 बार हाथ धोते हैं, 3 मरतबा कुल्ली करते हैं, 3 मरतबा नाक में पानी डालते हैं, फिर 3 मरतबा चेहरे को धोते हैं, 3 मरतबा दोनों हाथ धोते हैं, 1 मरतबा पूरे सर का मसाह करते हैं और 3 मरतबा पैर धो लेते हैं। हो जाता है हमारा वज़ू। मुझे उम्मीद है कि इतना आप लोग ज़रूर जानते होंगे। लेकिन अब मसला आता है कि वज़ू हुआ कि नहीं हुआ, किन चीज़ों के छूटने से वज़ू हो जाता है, किन चीज़ों के छूटने से वज़ू नहीं होता है। क्या खड़े होकर वज़ू कर सकते हैं, बैठ कर सकते हैं, वॉश बेसन पर कर सकते हैं, है ना, और लोटे से करना ज़रूरी है, क़िबले की तरफ रुख होना ज़रूरी है। जितने तरह के डाउट्स हैं वो इंशाअल्लाह आज आपके क्लियर हो जाएंगे। एक बात आप ये समझ लें कि वज़ू के अंदर 4 फ़र्ज़ होते हैं। 4 फ़र्ज़ का मतलब ये है कि ये 4 चीज़ें वज़ू के अंदर होना ज़रूरी हैं। ये 4 चीज़ें अगर वज़ू के अंदर हो जाएं, चाहे आपकी नीयत हो इन 4 चीज़ों को करने की या नीयत ना हो, अगर ये 4 चीज़ें कंप्लीट हो जाती हैं वज़ू के अंदर तो आपका वज़ू हो जाएगा। इनको कहा जाता है वज़ू के 4 फ़राइज़। ये 4 फ़राइज़ को आप समझ लें तो इंशाअल्लाह सारे डाउट्स आपके ज़िंदगी भर के लिए क्लियर हो जाएंगे। ये 4 चीज़ें आपको कंप्लीट करनी है। ये 4 चीज़ें वज़ू के अंदर कंप्लीट हो गई, चाहे जैसे हो, जानबूझकर आपने ये 4 चीज़ें कंप्लीट हो या वैसे ही हो गई हो, ठीक है। ये 4 फ़र्ज़ अगर वज़ू के अंदर कंप्लीट हो गए आपका वज़ू हो जाएगा, चाहे नीयत हो या ना हो, ठीक है। वो 4 चीज़ें कौन कौन सी हैं? नंबर 1, पूरे चेहरे का धोना। पूरे चेहरे का धोना ये वज़ू का पहला फ़र्ज़ है, ठीक है। चेहरा किसको बोलते हैं? चेहरा यहाँ से पेशानी के बालों से लेके थोड़ी के नीचे तक, एक कान की लौ से दूसरे कान की लौ तक, पूरा चेहरा इसको कहा जाता है। तो ये चेहरा आपका धुल जाए, ये वज़ू का पहला फ़र्ज़ है। वज़ू का दूसरा फ़र्ज़ है दोनों हाथों का कोहनियों समेत धुलना। तो दोनों हाथ आप धोइए, लेफ़्ट राइट दोनों हाथ कोहनियों समेत, ठीक है। ये वज़ू का दूसरा फ़र्ज़ है, यानी वज़ू की वो दूसरी चीज़ जिसको हर हाल में कंप्लीट करना ज़रूरी है। तीसरी चीज़ है मसा, चौथाई सर का मसा करना, ये वज़ू का तीसरा फ़र्ज़ है। चौथाई सर का मतलब क्या हुआ? पूरे सर का मसा करना फ़र्ज़ नहीं है, चौथाई, यानी हमारे सर के 4 हिस्से किए जाएं तो चौथाई सर का मसा करना ये वज़ू का तीसरा फ़र्ज़ है। मसा कहते हैं गीला हाथ लेके यूं करके फेर लेना, इसको मसा कहा जाता है। ये तीसरा फ़र्ज़ है। और चौथा फ़र्ज़ है दोनों पैरों का धोना, टखनों समेत दोनों पैरों का धोना, ठीक। ये चौथा फ़र्ज़ है। तो ये वज़ू के 4 फ़र्ज़ हैं। ये 4 फ़र्ज़ अगर कंप्लीट हो जाते हैं आपका वज़ू हो गया, चाहे आपने वज़ू करने की नीयत की हो या ना की हो। मिसाल के तौर पे आपको वज़ू करना था और बहुत जल्दी में थे आपने जल्दी से नल ओपन किया और नल ओपन करने के बाद आपने चेहरा धोया, दोनों हाथ धोए, सर का मसा किया, पैर धो लिए, बाकी सारी चीज़ें आपने छोड़ दी। कुल्ली करना, नाक में पानी डालना, दोनों हाथ धोना, ये सब आपने छोड़ दिया। आपका वज़ू होगा कि नहीं होगा? आप मुझे जवाब दीजिएगा। जवाब आपका क्या होगा कि वज़ू के 4 फ़र्ज़ कंप्लीट हो गए, वज़ू हो गया। आपको ये देखना है कि वज़ू के 4 फ़र्ज़ कंप्लीट हो रहे हैं।
اگر وضو کے 4 فرض کمپلیٹ ہو رہے ہیں تو آپ کا وضو ہو گیا۔ ان 4 فرضوں کے علاوہ جتنی بھی چیزیں ہیں وہ ساری کی ساری سنتیں ہیں۔ دونوں ہاتھ دھونا سنت ہے، کلی کرنا سنت ہے، ناک میں پانی ڈالنا سنت ہے، اور پورے سر کا مسح کرنا سنت ہے۔ تو یہ جتنی بھی سنتیں ہیں، سنتوں پر عمل کرنا چاہیے، لیکن سنت کے چھوٹ جانے سے وضو ہو جاتا ہے۔ ہاں، سنت پر عمل کرنے سے سنت پر عمل کرنے کا ثواب مل جاتا ہے، ثواب بڑھ جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، نیت کرنا وضو کرنے کی یہ سنت ہے۔ مان لیجئے کسی نے بغیر نیت کے، کوئی گرمی بہت لگ رہی تھی، کوئی جلدی سے آیا آفس سے اور باتھ روم میں چلا گیا، باتھ روم میں جانے کے بعد وہ نہا لیا۔ نہانے کے بعد اس نے دیکھا کہ نماز کا ٹائم ہو گیا ہے، تو اب وہ وضو کرے گا کہ نہیں کرے گا؟ بتائیے آپ مجھے، ویڈیو کو روک کر ذرا سوچئے اس کا جواب۔ وضو کرے گا کہ نہیں کرے گا؟ وضو نہیں کرے گا۔ وضو کو توڑنے والی چیز اگر اس کو نہیں پیش آئی تو وہ وضو نہیں کرے گا۔ کیوں نہیں کرے گا؟ کیونکہ جب وہ نہایا تو نہانے میں اس کا چہرہ بھی دھلا، بھائی پوری باڈی بھیگ گئی نا، وہ نہایا تو چہرہ بھی دھل گیا، ہاتھ بھی دھل گئے، پورا سر بھی بھیگ گیا، پیر بھی دھل گئے۔ تو نہانے میں یہ چاروں چیزیں کمپلیٹ ہو رہی ہیں، جو وضو کے 4 فرض ہیں۔ جب آدمی نہاتا ہے تو یہ 4 فرض نہانے میں کمپلیٹ ہو جاتے ہیں۔ اسی لیے کوئی نہاتا ہے تو نہا کر وہ نماز پڑھ سکتا ہے بغیر وضو کیے، جب تک کہ وضو کو توڑنے والی چیز اس کو پیش نہ آئی ہو۔ اسی لیے کوئی اگر جمعہ کا غسل کرتا ہے تو وہ بغیر وضو کیے نماز پڑھ سکتا ہے، کیونکہ نہانے سے آلریڈی وضو ہو جاتا ہے، کیونکہ وضو کے اندر جو 4 چیزیں فرض ہیں وہ کمپلیٹ ہو گئی کہ نہیں ہو گئی۔ ایک مثال دے کے میں آپ کو اور سمجھاتا ہوں۔ مان لیجئے آپ باہر گئے، بارش آ گئی، بارش میں آپ پورے بھیگ گئے۔ آپ جب واپس آئے تو عصر کی نماز کا ٹائم ہو رہا تھا، تو آپ پورے بھیگ گئے، آپ نے کپڑے چینج کیے، تو وضو آپ کرو گے کہ نہیں کرو گے؟ نہیں کرو گے آپ۔ کیوں؟ کیونکہ جب آپ بارش میں پورے بھیگ گئے تو وضو کے جو 4 فرض ہیں، یہ 4 فرض یاد رکھیے گا: پورے چہرے کا دھونا، دونوں ہاتھوں کا دھونا، چوتھائی سر کا مسح کرنا، اور دونوں پیروں کا دھونا۔ یہ وضو کے 4 فرض ہیں۔ تو یہ جب آپ بارش میں بھیگے تو یہ وضو کے 4 فرض کمپلیٹ ہو گئے۔ اب آپ کو وضو کرنے کی دوبارہ ضرورت نہیں ہے۔ ہاں، وضو میں نیت کرنا یہ سنت ہے، یعنی اگر کوئی نیت کر لے وضو کرنے کی پھر وضو کرے تو وضو کا ثواب بڑھ جاتا ہے، سنت پر عمل کرنے کا ثواب بڑھ جاتا ہے۔ لیکن وضو کے 4 فرض کسی بھی طرح کمپلیٹ ہو جاتے ہیں تو آپ کا وضو ہو جائے گا۔ اور ان 4 فرضوں کے علاوہ جتنی بھی چیزیں ہیں وہ سب کی سب سنتیں ہیں۔ مثال کے طور پہ آپ ہاتھ دھونا بھول گئے یا کلی کرنا وضو میں بھول گئے، تو 4 فرضوں کے علاوہ کوئی بھی چیز اگر چھوٹے گی تو آپ کو کیا دیکھنا ہے کہ بھئی 4 چیزیں کمپلیٹ ہو گئی، وضو ہو گیا۔ اسی طرح سے مان لیجیے آپ نے پہلے ناک میں پانی ڈال لیا، کلی کرنا آپ بھول گئے، تو بعد میں اگر آپ کلی کرتے ہیں تب بھی وضو ہو جاتا ہے۔ تو میرے کہنے کا مطلب ہے، جو چیز میں آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں، کہ وضو کے اندر 4 فرض ہوتے ہیں۔ ان 4 فرضوں کو اگر آپ کسی بھی طرح سے کمپلیٹ کر لیتے ہو تو آپ کا وضو ہو جاتا ہے۔ اور ان 4 فرضوں کے علاوہ جتنی بھی چیزیں ہیں وہ سنتیں کہلاتی ہیں۔ سنتوں پر عمل کرو گے تو ثواب بڑھ جائے گا، سنتوں پر عمل کرنا چاہیے۔ لیکن بائی چانس اگر کبھی چھوٹ جاتی ہیں سنتیں، یا ہم بہت جلدی میں ہوتے ہیں، کوئی سنت مس ہو جاتی ہے، تب بھی وضو ہو جاتا ہے۔ اب جو لوگوں کے ڈاؤٹس ہیں ان کے جوابات میں آپ لوگوں سے لینا چاہوں گا۔ آپ مجھے کمنٹ باکس میں ویڈیو روک کر سب سے پہلے جواب دیجیے گا، پھر ویڈیو کو آگے بڑھا کے چیک کیجیے گا کہ آپ نے جو میری ویڈیو دیکھی تو واقعی آپ وضو کا پورا مسئلہ سمجھ گئے کہ نہیں سمجھے۔ دیکھیے، کوئی آدمی واش بیسن پر کھڑے ہو کر وضو کرتا ہے تو واش بیسن پر کھڑے ہو کر وضو کرنے سے کیا وضو ہو جائے گا؟ آپ کا جواب کیا ہوگا؟ اگر آپ کا جواب یہ ہے کہ وضو ہو جائے گا تو آپ کا جواب بالکل ٹھیک ہے۔ واش بیسن پر کھڑے ہو کر وضو کرنے سے وضو ہو جاتا ہے، کیونکہ وضو کے جو 4 فرض ہیں وہ آپ کیسے بھی کمپلیٹ کر لو، بیٹھ کر کمپلیٹ کرو، کھڑے ہو کر کمپلیٹ کرو، نہا کے کمپلیٹ کرو، یہ 4 فرض پورے ہو جائیں گے، وضو آپ کا ہو جائے گا۔ واش بیسن پر کھڑے ہو کے جب آدمی وضو کرتا ہے تو ساری سنتیں بھی وہ کمپلیٹ کرتا ہے، تو وضو ہونا ہی چاہیے، لازمی ہونا چاہیے۔ اسی طرح سے کوئی اگر مان لیجئے نہر پہ کھڑے ہو کے وضو کرتا ہے تب بھی اس کا وضو ہو جائے گا۔ اسی طرح سے کوئی خاتون کا دوپٹہ گلے میں پڑا ہوا ہے، سر کھلا ہوا ہے، وہ اگر واش بیسن پر کھڑے ہو کر وضو کرتی ہے تو وضو ہو جائے گا۔ تو کل ملا کے یہ ہے کہ یہ 4 فرض کمپلیٹ ہو رہے ہیں
تو وضو ہو جاتا ہے۔ سنتوں پر عمل کرنا چاہیے، سنتوں پر عمل ہو جائے تو بہت اچھی بات ہے۔ کبھی اگر کوئی سنت مس ہو جاتی ہے تو وضو میں کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ آج آپ لوگ وضو کرنے کا مکمل طریقہ اچھے طریقے سے سمجھ گئے ہوگے۔ ابھی بھی اگر آپ کا کوئی ڈاؤٹ ہے، کوئی سوال ہے وضو سے متعلق اس پوری کلپ کو دیکھنے کے بعد، تو کمنٹ باکس میں آپ کمنٹ کیجئے گا۔ انشاءاللہ اگلی جو کلپ ہے وہ وضو کے وہ مسائل جو آپ لوگ کمنٹ باکس میں جا کے پوچھو گے اس پر اگلی کلپ انشاءاللہ آپ کو ملے گی، تاکہ اچھے طریقے سے وضو کے سارے مسائل آپ کو سمجھ میں آ جائیں۔ اس کلپ کو شیئر کریں، دوسروں تک پہنچائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔